الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد سورة هود کی تفسیر پیش کی جا رہی ہے یہ گیارہویں پارے سے اخیر سے شروع ہوتی ہے اور بارہویں پارے میں تقریباً آدھے پارے سے زیادہ تک اس کا سلسلہ جاری رہتا ہے اس کے بعد سورہ یوسف شروع ہوتی ہے آج کے درس میں سورہ یہود ہی پیش کی جائے گی چونکہ سورہ یوسف کا آدھا حصہ بارہویں پارے میں ہے اور کچھ حصہ تیرہویں پارے میں ہے لہذا ہم ایک ساتھ کل سورہ یوسف کا پورا خلاصہ پیش کریں گے اور وہ احسن القصص اللہ تبارک و تعالی نے اسے کہا ہے لہذا اس مناسبت سے اس کے اندر بہت ہی اہم پیغامات ہیں انشاءاللہ تعالی ہم اسے کل پیش کریں گے سورہ ہود کی ابتدائی آیات کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے سورہ ہود کے تعلق سے ذکر فرمایا کہ یہ محکم آیتیں ہیں اس کے اندر جو کچھ بھی پیش کی جانے والی ہیں وہ باتیں محکم ہے ٹھوس ہے مدلل ہے اور واضح ہے اللہ تبارک و تعالی نے ابتدا میں ذکر فرمایا کہ انسان توبہ کرے اور استغفار کرے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور اس سے غفار کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے متاع حسن عطا فرماتا ہے متاع حسن یعنی بہترین سامان اللہ تبارک و تعالی اسے عطا فرماتا ہے اگر وہ توبہ کرے اس سے غفار کرے یہاں اللہ تبارک و تعالی نے متاع حسن قرار دیا جبکہ ایک جگہ پر اللہ تبارک و تعالی نے دنیاوی زندگی کو متاع الغرور کہا ہے وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور یہ دنیا کی زندگی محض دھوکے کا سامان ہے اور یہاں اللہ تبارک و تعالی نے دنیاوی زندگی کو ہی کہا متاع حسن وان استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ یمتعکم متاعا حسنا اللہ نے کہا اگر آپ استغفار کریں گے اللہ سے توبہ کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی تمہیں متاع حسن عطا فرمائے گا جانتے ہیں متاع حسن اور متاع غرور میں کیا فرق ہے متاع غرور اور متاع حسن میں فرق یہ ہے کہ متاع غرور وہ ہے کہ انسان آخرت کو بھول کر کے اس دنیا کی دنیاوی زندگی کے سارے ساز و سامان کو دنیاوی زندگی کے سامان کو متاع کو سب کچھ سمجھ لے اسے متاع غرور کہا گیا ہے جسے اللہ تبارک و تعالی نے کہا وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور اور متاع حسن وہ ہے آخرت کی زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے انسان دنیاوی زندگی کے اندر جو کچھ بھی مال اکٹھا کرتا ہے جمع کرتا ہے یہ اس بندے کے لیے متاع حسن ہے یہ اس بندے کے لیے متاع حسن مثال کے طور پر ایک انسان ہے جو آخرت کو سامنے رکھتے ہوئے کہ مجھے اللہ کے یہاں جانا ہے جواب دینا ہے پوری زندگی کا حساب و کتاب ہونا ہے جنت جہنم کا فیصلہ ہونا ہے قیامت کے دن حشر کے میدان میں سب کے سامنے جمع ہونا ہے جو بندہ آخرت کو سامنے رکھ کر اس دنیا کی زندگی کو بناتا ہے اور دنیا کے اندر ساز و سامان کو اکٹھا کرتا ہے جمع کرتا ہے دنیا کی پونجی بناتا ہے یہ متاع حسن ہے یہ کیا ہے
یہ متاع حسن ہے. اور اگر کوئی شخص آخرت کی زندگی کو بالکل بھول جائے, جیسے کافر اور مشرک آخرت کے بارے میں کچھ نہیں جانتا ہے, آخرت کیا ہے اس کے بارے میں اسے کوئی فکر نہیں ہے, اور اس دنیا کی دنیاوی زندگی کو سب کچھ سمجھ لیتا ہے اور دنیاوی زندگی کے اندر سارا مال و متاع کو جمع کرنے میں لگا رہتا ہے, اس کو کہا گیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ یہ متاع غرور ہے, یہ دھوکے کا سامان ہے, یہ دھوکے کے سامان کا سامان ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ جو آخرت کو سامنے رکھ کر کے دنیا کی دنیاوی زندگی میں جو مال جمع کیا جاتا ہے اسے متاع حسن کہتے ہیں, اور آخرت کو بھول کر کے دنیاوی زندگی کے اندر جو مال و متاع جمع کیا جاتا ہے اسے متاع غرور کہتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے مجھ سے اور آپ سے متاع حسن چاہا ہے, مطلوب مجھ سے اور آپ سے مسلمانوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے متاع حسن چاہا ہے, نہ کہ متاع غرور. اس لیے سامنے رکھتے ہوئے آخرت کو دنیاوی زندگی کے اپنے حصے اور نصیبے کو نہ بھولیں. اللہ نے قرآن مجید کے اندر ایک مقام پر فرمایا وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا, آپ دنیا کی کا نصیبہ دنیا کا جو حصہ ہے اسے نہ بھولیں بلکہ اسے حاصل کر کے رہیں. اور اکثر و بے شک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں اور آپ کو دعا پڑھنے کا حکم دیا, ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا, اللہ تعالی ہمیں دنیاوی زندگی میں بھی حسنا عطا فرما اور آخرت میں بھی حسنا. ظاہر سی بات ہے دنیاوی زندگی میں حسنہ کیا ہے, دنیاوی زندگی میں حسنہ یہ ہے کہ بہترین مال و متاع ہمارے سامنے ہو اور وہ مال و متاع ہمیں آخرت کی یاد دلائیں, اور آخرت کی یاد کی بنیاد پر یہ مال و متاع ہمیں حاصل ہوا ہو وہ دنیا کے اندر حسنہ ہے. آگے بتایا جا رہا ہے کہ حیا اور شرم یہ بہت اچھی شے ہے, بہت اچھی چیز ہے, لیکن حیا اور شرم اگر اس کے دائرے سے آگے نکل جائے اور اس کے اندر غلو ہونے لگے تو اسلام نے اس کو پسند نہیں کیا, اسلام نے اس کو پسند نہیں کیا ہے. حیا کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان, کہ حیا یہ ایمان کا ایک جز ہے, ایک حصہ ہے, ایک ڈالی ہے, ایک شاخ ہے. حیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ایمان ہے, اور حیا نہیں تو ایمان نہیں. بہت اچھی شے ہے, بہت اچھی اور محبوب شے ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کے دل سے انسان کے اندر سے حیا نکل جائے تو فسنا معاشید جو چاہو کرو, جو چاہو کرو. انسان کے دل سے جب حیا نکل جاتا ہے تو پھر انسان جو جی میں آتا ہے کرتا ہے, لیکن یہ وہ حیا ہے وہ شرم ہے جب دائرے کے اندر ہو, اس کا جو دائرہ ہے اس دائرے کے اندر اگر حیا ہے تو یہ محبوب ہے, ممدوح ہے, قابل تعریف ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہے, شریعت کی نگاہ میں یہ اچھی چیز ہے. لیکن اگر یہ اپنے دائرے سے نکل کر کے آگے بڑھ جائے پھر وہ کسی سے بھی حیا ہو تو پھر وہ ممدوح نہیں ہے, وہ قابل تعریف نہیں ہے, وہ حیا اچھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کچھ مسلمانوں کا تذکرہ کیا, میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے کچھ مسلمانوں کا تذکرہ کیا, ان کے یہاں حیا بہت اعلیٰ درجے کی حیا تھی. اللہ نے کہا الا انہم یثنون صدورہم لیستخفوا من, کہ وہ لوگ اپنے سینوں سے اپنی شرمگاہوں کو ڈھانپتے ہیں. الا حین یستغشون ثیابہم, اللہ نے کہا خبردار ہو جاؤ جب آپ اندھیری رات کے اندر ایک چادر کے اندر لپیٹ کر کے اپنے آپ کو سمیٹ لیتے ہو. اللہ تبارک و تعالی علیم بذات الصدور ہے, جو دلوں کے بھیدوں کو جاننے والا ہے. تم چادروں کے اندر نیچے وہ سوئے ہو, آرام کیے ہو, آرام کر رہے ہو, اس کو بھی اللہ تبارک و تعالی جانتا. اس کا شان نزول یہ ہے, صحیح بخاری کے اندر یہ ہے, اس سورہ ہود کی آیت کی تفسیر ہے کہ بعض مسلمانوں کے اندر حیا کا عالم یہ ہو گیا کہ وہ لوگ جب قضاء حاجت کے لیے یعنی اپنی ضرورت کے لیے پیشاب و پاخانہ کے لیے جب ان کو ضرورت ہوتی اسی طرح سے وہ اپنی بیویوں سے ہم بستری کرنے والے ہوتے تو ایسی صورت میں وہ لوگ حیا اللہ تعالیٰ سے کر دیتے. دنیا سے تو حیا ہے, لوگوں سے تو حیا ہے ہی ہے, پردے میں رہتے ہوئے وہ کن سے حیا کرتے تھے؟ اللہ تعالیٰ سے, کہ اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے ہم کیسے جو ہے اپنے کپڑے اتاریں اور کیسے ہم اپنی قضاء حاجت کو پورا کریں,
अपनी ज़रूरत को पूरा करें, अपनी बीवी से हमबिस्तरी करें, कैसे करें। हया उनके सामने थी, हया माने थी। अल्लाह ने कहा कि तुम ये जो हया कर रहे हो अल्लाह ताला से, यह हया दुरुस्त नहीं है। हया अपनी जगह एक अच्छी चीज़ है, शर्म एक जगह अपनी जगह बहुत बेहतरीन शय है, लेकिन ये चीज़ अगर अल्लाह तबारक व ताला के साथ हो जाए तो फिर ये सही नहीं। क्यों? अल्लाह ताला तो अलीमुम बिज़ाती सुदूर है। चाहे आप कपड़े के अंदर लिपटे हुए हो तो भी अल्लाह तबारक व ताला देख रहा है। अगर आप कहीं पर भी रहें, अल्लाह ताला तो आपके दिल के भेदों को भी जानता है, वो सारी चीज़ों को निगाह रखे हुए। उससे छुपा करके आपको क्या मिलने वाला, और उससे कौन छुपा सकता है। उसकी निगाहें सारी चीज़ों के ऊपर हैं, उसके इल्म में सारी चीज़ें हैं। अल्लाह ने कहा ये हया सही नहीं है, ये गुलू है। ये हया के अंदर गुलू है, और गुलू किसी भी चीज़ के अंदर हो, दीन में हो, शरीयत में हो, हया में हो, नेकियों में हो, गुलू गुलू है, और उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, इस्लाम में उसका कोई सबूत नहीं। 12वें पारे की इब्तिदा हो रही है। अल्लाह ताला ने 12वें पारे की शुरुआत में बहुत बड़ी बात, बहुत प्यारी बात जिक्र की। अल्लाह ने फरमाया कि ये रुए ज़मीन पर जितने दाब्बा है, जितने रेंकने वाले हैं, चाहे वो जानवर हो, इंसान हो, जिन्नात हो, चरिंद हो, परिंद हो, छोटे हो, बड़े हो, बहरी हो, बर्री हो, तमाम की तमाम अल्लाह तबारक व ताला की मखलूक जितनी भी हैं, जो रुए ज़मीन पर रेंकती हैं, चलती हैं, यहाँ रेंकने से मुराद चलना, जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने रुए ज़मीन पर पैदा किया, तमाम मखलूकात की रोज़ी का बंदोबस्त अल्लाह के ज़िम्मे है। किसके ज़िम्मे है? अल्लाह के ज़िम्मे है। बहुत बड़ी बात है, और मैं अभी आपके सामने दो तीन ऐसे पॉइंट जिक्र करूँगा, आप हैरान हो जाएंगे कि ये जो हक़ है ना, ये सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है, किसी और को नहीं दिया जा सकता। और कैसे लोग जो हैं समझ में नहीं आता हमें कि अरबी जानने के बावजूद कुफार और मुशरिकीन, मक्का के मुशरिकीन और कुफार अरबी जानने के बावजूद वो इससे जो है महरूम हो गए, और अल्लाह का जो हक़ था उसको मानने का, उस हक़ से महरूम हो गए। ये समझ से मुझे रास्ते में परेशान हूँ, जब से ये चीज़ सामने से गुजरी हैरान हूँ। इसके अंदर ऐसी ऐसी बातें अल्लाह तबारक व ताला ने की। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। अल्लाह ने कहा वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ध इल्ला अला अल्लाह रिज़्क़ुहा ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين। अल्लाह ने कहा रुए ज़मीन पर जितने भी दाब्बा हैं, जितनी भी मखलूक़ात हैं, तमाम मखलूक़ात की रोज़ी का ज़िम्मा अल्लाह तबारक व ताला के ऊपर है। ويعلم مستقرها ومستودعها, अल्लाह उसके मुस्तकर को भी जानता है, उसके मुस्तौदा को भी जानता है, और हर चीज़ जो है लोहे महफूज के अंदर लिखी गई है। इस आयत के अंदर डिटेल है, थोड़ी सी तफसील है, जानना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ने कहा कि जितनी भी मखलूक है, तमाम मखलूक़ात की रोज़ी का बंदोबस्त अल्लाह के ज़िम्मे। जानते हैं कितनी मखलूक हैं? कितनी मखलूक हैं? हमें नहीं मालूम, हमें नहीं मालूम है, इस चीज़ का इल्म है ही नहीं हमें कितनी मखलूक है, वो अल्लाह ताला के इल्म में। तमाम मखलूक़ात, चाहे वो छोटी हो, बड़ी हो, चरिंद हो, परिंद हो, उड़ करके खाने वाली हो, चल करके, दौड़ करके, किसी भी सूरत में खाने वाली हो, अल्लाह तबारक व ताला ने कहा सबकी रोज़ी का बंदोबस्त अल्लाह तबारक व ताला करता है। और जानते हैं कैसे करता है? हर एक की अपनी नौइयत के हिसाब से। यहाँ कितने लोग बैठे हैं? यहाँ कितने लोग बैठे होंगे? तकरीबन 40-50 लोग। शहरी के अंदर इन 50 लोगों का खाना बिल्कुल अलग अलग होगा, है कि नहीं? इन 50 लोगों का खाना शहरी के अंदर, सिर्फ शहरी की बात कर रहा हूँ, वन टाइम, एक टाइम की बात कर रहा हूँ। देखिए, गौर कीजिएगा, ये आयत करीमा इतनी जामे है, इतनी जामे है, अगर जिसने भी इस आयत करीमा को समझ लिया वो अल्लाह की तौहीद के आगे सर झुकाने पर मजबूर हो जाता है। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम। कितने लोग यहाँ पर बैठे हैं? 50 से ज़ायद लोग बैठे हैं। सबकी शहरी का खाने का बंदोबस्त अल्लाह तबारक व ताला ने किया, और सबका खाना, ये सिर्फ इंसान की बात हो रही है, एक जिन्स की, एक जिन्स है, ये सब इंसान है,
انسانوں کی بات ہو رہی ہے، سب کا کھانا کیا ہے؟ سحری کا بالکل الگ الگ ہے، ہے کہ نہیں میرے بھائی؟ ہے نا، کوئی دہی کھا رہا ہے، کوئی چاول کھا رہا ہے، کوئی روٹی کھا رہا ہے، کوئی گوشت کھا رہا ہے، کوئی سبزی کھا رہا ہے، کوئی کیا کھا رہا ہے، ہر ایک کے کھانے کی کیفیت اور نوعیت الگ. اللہ کہتا ہے وما من دابة الا على الله رزقها ورب العالمين، اتنا عظیم قدرت والا ہے، سبحان اللہ، اتنی عظیم قدرت والا ہے، صرف انسانوں کے اندر مختلف قسم کے روزی اور ان کو خوراک دیتا ہے ون ٹائم میں. اگر دن کے تین ٹائم کا، چار ٹائم کا اگر ہم صرف کاؤنٹ کر لے تو نہ جانے کتنی نعمتیں رب العالمین کتنے قسم قسم کے کھانے صرف انسانوں کو کھلاتا ہے. اور جانتے ہیں، یہ تو انسان کی بات ہوئی، ایک مخلوق ہے چھوٹی سی چیٹی. چیٹی کتنی چھوٹی مخلوق ہے جانتے ہیں؟ اس کو کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے روزی دیتا ہے، کہیں سے بھی روزی دیتا ہے اسے اللہ تعالیٰ. ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کھانے کے لیے ہماری اپنے پیٹ اور حجم کے حساب سے دیتا ہے، ہماری خوراک، ہمارا رزق اللہ تعالیٰ ہمارے حجم کے حساب سے دیتا ہے، ہے نا، دیتا ہے. اس چوٹی کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے حجم کے حساب سے دیتا ہے. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم وما من دابۃ الا علی اللہ رزقها. یہ چیز کون کر سکتا ہے؟ کون کر سکتا ہے؟ صرف اللہ رب العزت کے ساتھ کر سکتی ہے. کوئی دنیا میں کوئی ایسی طاقت ہے کوئی دنیا میں ایسی طاقت جو ہر مخلوق کو اس کی نوعیت کے مطابق، جملے پر غور کیجئے گا، ہر مخلوق کو اس کی نوعیت کے مطابق رزق دینا، یہ صرف اللہ رب العزت کا کام ہے. سبحان اللہ، اللہ اکبر. میرے بھائیو، ہر مخلوق کو اس کی نوعیت کے مطابق رزق دینا یہ صرف اللہ کا کام ہے. ایک کمپنی کے اندر، ایک کمپنی کا مالک ہے، آنر ہے، اس کے یہاں 10 ورکر کام کرنے والے ہیں. وہ 10 ورکر کو، اس کو، ان کو پیٹ بھر کے کھانے کے لیے اس کو مختلف انداز سے نہیں دیکھ سکتا. ون ٹائم میں دال چاول تو دال چاول ہے نا، اور وہ اللہ رب العزت ہے، ون ٹائم میں اتنی ساری مخلوقات کو ان کے حجم کے مطابق، ان کے پیٹ کے مطابق، ان کے ذائقے کے مطابق، سبحان اللہ، ان کے ذائقے کے مطابق، اور پھر بات آگے بڑھ جاتی ہے ان کی نوعیت کے مطابق وہ کیا کھاتے ہیں. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. میرے بھائیو، یہ رب العالمین کی صرف قدرت ہے، اسی لیے اللہ نے کہا علی اللہ، کس کے اوپر ہے اس کا ذمہ؟ اور سنیے، اللہ نے یہاں پر لفظ رزق کا لفظ استعمال کیا. کیا کہا؟ علی اللہ رزقها، تمام مخلوقات کی، تمام دابا کی یہ جو رزق ہے یہ اللہ کے ذمہ. جانتے ہیں یہ لفظ رازاقا، رازاقا عربی زبان میں دو معنی کے لیے آتا ہے. کس نے، کتنے معنی کے لیے آتا ہے؟ دو. ایک یہ ناؤن بھی ہے اور یہ ورب بھی ہے. انگلش کے حساب سے بول رہا ہوں، ناؤن معنی عربی میں اس کو اسم کہتے ہیں، اور ورب کہتے ہیں فعل کو، کام کو، ایکٹیویٹیز کو. یہ لفظ ایسا ہے، یہ ناؤن بھی ہے اور ورب بھی ہے، اور اس کے اندر دونوں معنی پائے جا رہے ہیں. اللہ نے، جانتے ہیں کیا، یہ نہیں کہا الا علی اللہ اکلوہا. اکل معنی کھانا ہوتا ہے، عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اکل کو، کھانا. اسی طرح طعام کا لفظ استعمال نہیں کیا، بلکہ اللہ رب العزت نے رزق کا لفظ استعمال کیا. جانتے ہیں اس کا کیا مفہوم ہوتا ہے؟ کس لیے اللہ نے رزق کا لفظ استعمال کیا؟ دو معنی کے لیے. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. کتنی عظیم کتاب ہے یہ، اور کتنی عظیم رب العالمین کی قدرت ہے. ایک آیت کی اگر تفسیر کریں گے تو گھنٹوں گزر جائیں گے. میرے بھائیو، رزق کے اندر دو معنی، ایک تو یہ ہے رزق معنی خوراک، رزق معنی خوراک، جو کھانا ہوتا ہے وہ رزق معنی خوراک. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے تمام مخلوقات کی خوراک کا ذمہ کس کے اوپر ہے؟ کس کے اوپر ہے؟ یہ یاد رکھیے، دو پوائنٹ بتا رہا ہوں آپ کو، بہت اچھے اور بہت پیارے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تمام مخلوقات کی خوراک، ان کا کھانا کس کے ذمے ہے؟ کس کے ذمے ہے؟ اللہ کے اوپر ہے. اور جانیے دوسرا معنی، دوسرا معنی بتانے جا رہا ہوں، بہت پیارا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بتانا چاہ رہا ہے کہ تمام مخلوقات کی خوراک کا ذریعہ بھی اللہ رب العزت کے اس میں، سبحان اللہ. جانتے ہیں رزق کا، اسی لیے میں نے کہا کہ دو معنی میں آتا ہے. رزق کا معنی رزق کے معنی ہوتے ہیں،
के रिस्क देना भी और रिस्क के माने रिस्क भी होता है, रोजी रोटी जिसको हम कहते हैं, जिसको खुराक कहते हैं उसको भी रिस्क कहते हैं, और रिस्क का एक माना रिस्क देना अता करना। तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि अल्लाह की ज़ात के ऊपर तमाम मखलूकात की खुराक भी है और तमाम मखलूकात को जो खुराक दी जाती है उसका ज़रिया भी है। आज अल्लाह तबारक व तआला सुबह से शाम तक अब्दुल्ला को कहाँ से रिस्क मिलने वाली है और क्या मिलने वाली है, ये दोनों चीज़ें इसमें शामिल हैं। वो चींटी को अल्लाह तबारक व तआला से कहाँ से देगा और क्या देगा, रिस्क वहाँ के अंदर दोनों मफहूम दाखिल है। सुबहानअल्लाह व बिहम्दिह सुबहानअल्लाहिल अज़ीम। जान गए, समझ में आ गया, दो बात है इसके अंदर, रिस्क भी खुराक का भी अल्लाह का जिम्मा है, अल्लाह के ऊपर जिम्मा है इसका तमाम मखलूकात का, और उसके साथ साथ रिस्क का जो जरिया है, दुकान से कमाएंगे कि आप किसी कंपनी से कमाएंगे, किसी मार्केट से लेकर के आएंगे, कहाँ से लेकर आएंगे, उस रिस्क का जरिया भी इसके अंदर। अल्लाह अकबर, मेरे भाइयों बहुत बड़ी बात अल्लाह रब्बुल इज्जत से। ये तो आधी आयत की तफसीर हुई, अगली आधी आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने और बड़ी बात जिक्र कर दी है। कहा वयअलम मुस्तकररहा व मुस्तौदअहा, मुस्तकर और मुस्तौदअ के दोनों कई एक माने जिक्र किए गए, मैं सिर्फ आपके सामने एक माना जिक्र करता हूँ। मुस्तकर के माने ठहरने की जगह और मुस्तौदअ माने स्टोर, स्टोर रूम, स्टोर रूम को मुस्तौदअ बोलते हैं अरबी में। अल्लाह ताला कहता है, अल्लाह ताला हर मखलूक का मुस्तकर भी जानता है और हर मखलूक का मुस्तौदा भी जानता है। सुबहानअल्लाह व बिहम्दिही सुबहानअल्लाहिल अज़ीम, कितनी अज़ीम कुदरत रब्बुल आलमीन की। मुस्तकर जानते किसको कहते हैं, अहले इल्म ने मुफस्सिरीन ने जिक्र किया, वह रहमे मादर है। वो क्या है, रहमे मादर है। इंसान का रहमे मादर कैसा है, कैसी उसकी परवरिश होगी, ये भी अल्लाह को इल्म है। और दुनिया में जितनी मखलूकात है ना, तमाम मखलूकात के अंदर जितनी मखलूक रहमे मादर से पैदा होती है, पेट से पैदा होती है, तमाम मखलूकात के मुस्तकर का इल्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को है। अल्लाह अकबर। और जो अंडों से पैदा होते हैं, वो अंडों से पैदा होने वाली मखलूकात का मुस्तकर भी रब्बुल आलमीन को इल्म है। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अल अज़ीम। ये तो मुस्तकर का माना हुआ, और मुस्तौदा का माना क्या है जानते हैं, मुस्तौदा का माना है जो राजेह माना, कई एक माने जिक्र किए हैं लेकिन राजेह माना से मैं आपके सामने जिक्र कर रहा हूँ। मुस्तौदा का माना है कि रूए ज़मीन पर कहाँ कौन मरने वाला है, अल्लाह अकबर, उसका स्टोर कहाँ जाकर के वो स्टोर होने वाला है। हम स्टोर रूम को स्टोर रूम क्यों कहते हैं, वहाँ पर चीज़ें ला करके जमा की, गोदाम क्यों कहते हैं, वहाँ पर ला करके इकट्ठा की जाती हैं, इसीलिए अरबी में उसको मुस्तौदा कहते हैं, जहाँ पर ला करके आखिर में इंसान जमा करता है। यानी अल्लाह तबारक व तआला हर मखलूक की कबर को भी जानता है। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अल अज़ीम। अल्लाह मुस्तकर को भी जानता है, रहमे मादर में किसके रहम में क्या है, किस तरह का है, ये अल्लाह तबारक व ताला जानता है हर मखलूक का। और इसी तरह से अल्लाह तबारक व ताला हर मखलूक के मरने की जगह भी जानता है। अल्लाह अकबर। उसके मदफून की कहाँ दफन किया जाना है वो भी जानता है। कौन सी मखलूक है रूए ज़मीन पर, जिस मखलूक के बारे में अल्लाह ताला ने जिक्र किया है, उस मखलूक का मुस्तकर भी मालूम है और मुस्तौदा भी मालूम है, यानी उसकी कबर भी मालूम है। देख रहे कितनी प्यारी बात है। अल्लाह सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाह अल अज़ीम। शुक्रिया बजा लाने का जी करता है, सजदे करने का जी करता है, मेरे भाइयों करना चाहिए। अल्लाह ताला की इतनी अजीम किताब है, एक आयत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पूरी ज़िंदगी को, पूरे हयात को, अल्लाह की अजीम कुदरत को जिक्र कर दिया। और यहीं पर बस नहीं कर दिया, मुफस्सिरीन क्या लिखते हैं सुनते हैं, जानते हैं मुफस्सिरीन ने कहा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खाली अपनी जिम्मेदारी निभाई, अपनी जिम्मेदारी इस आयत करीमा में बताई। अल्लाह की जिम्मेदारी है, उसके पास रोज़ी है और वो मुस्तकर और मुस्तौदा को जानता है। ओ इंसानों जिन्नातों, तुम्हारी भी जिम्मेदारी है, तुम अल्लाह की इबादत करो। वो अपनी जिम्मेदारी को पूरा कर रहा है, किसी को भूखा सुलाता है, किसी मखलूक को अल्लाह ताला भूखा सुलाता है, नहीं सुनाता है,
وہ اپنی ذمہ داری کو بہت سی خوبی پورا کر رہا ہے. انسانوں جناتوں تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اس کی صحیح سے عبادت نہیں کرتے, اس کی ذمہ داری کو پورا نہیں کرتے. کتنے لوگ ہیں, کتنے مسلمانوں میں, خالی ہم انسانوں میں ہم کہہ سکتے ہیں, کتنے ایسے انسان ہیں, کتنے مسلمان ہیں جو پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں, جو کتنے انسان ہیں جو پورے رمضان کے مہینے کی, تمام انسانوں کی بات کر, تمام مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں, کتنے ہیں جو ہمیشہ ہمیشہ ہر سال جو ہے رمضان کے مہینے کے روزے نہیں رکھتے, نہیں رکھتے. میرے بھائیو, اللہ اپنی ذمہ داری کو, اپنی ڈیوٹی کو برابر پورا کر رہا ہے, اور انسان اور جنات اور انسانوں کی جماعت اور جناتوں کی جماعت, آپ کو کیا ہو گیا ہے کہ آپ اپنی ذمہ داری کو نہیں پورا کر رہے. دیکھ رہے ہیں کتنی جامع آیت کریمہ ہے. اللہ اکبر. میرے بھائیو, اگر اس کی تفسیر اور کرنے بیٹھیں تو یہ کہاں جا کر کے رکے گی, آپ سوچ سکتے ہیں. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کام کو بتدریج کرنے کا حکم دیا. بتدریج مطلب آہستہ آہستہ, دھیرے دھیرے, اسٹیپ بائی اسٹیپ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کام کو کرنے کا حکم دیا. اللہ نے کہا, وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ وكان عرشه على الماء ليبلوكم ايكم احسن عملا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اللہ نے آسمان اور زمین کو چھ دنوں میں بنایا. کتنے دنوں میں؟ چھ دنوں میں بنایا. وكان عرشه على الماء, اور جب یہ اللہ نے آسمان اور زمین کی تخلیق کی, ان کو بنایا, اس وقت اللہ کا عرش کہاں پہ تھا؟ پانی پر تھا. کہاں تھا؟ وكان عرشه على الماء, پانی پر تھا. اللہ کا عرش اس وقت پانی پر تھا. جانتے ہیں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کیا پیغام دینا چاہتا ہے؟ اللہ کہتا ہے, اللہ کی ذات کتنی عظیم ہے, اللہ کی ذات اتنی عظیم ہے کہ وہ کسی چیز کو کہہ دے کن, ہو جا, فیکون, وہ ہو جاتی ہے نا. یہ اللہ کی قدرت ہے, یہ اللہ کی قدرت ہے. اللہ کسی چیز کو کہہ دے ہو جا, وہ ہو جائے, وہ ہو جاتی ہے فوراً. جیسی چاہے اللہ اپنی مرضی اور منشا کے مطابق اسے بنا دیتا ہے, کن فیکون کے ذریعے, کن فیکون کے ذریعے کر دیتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان اور زمین کی تخلیق کو, ان کو بنانے میں چھ دن کیوں لگائے؟ چھ دن کیوں لگائے؟ یہ بتانے کے لیے انسانوں کو کہ دنیا میں کوئی بھی کام کرنا ہو تو جلد بازی سے نہیں, تدریج سے کیجیے, اسٹیپ بائی اسٹیپ, اسٹیپ بائی اسٹیپ. بچہ ہوتا ہے, پہلے دنیا میں بچہ آتا ہے, نہ کہ بوڑھا ہو کر کے آتا. کسی نے دیکھا آج تک کہ بوڑھا روئے زمین پر پیدا ہو رہا ہے؟ نہیں دیکھا نا. کیوں بچہ کیوں ہوتا ہے؟ اللہ اسٹیپ بائی اسٹیپ انسان کو آگے بڑھا. بچہ پھر وہ شعور کی عمر کو پہنچتا ہے, پھر نوجوانی کی عمر, پھر جوانی کی عمر, پھر ادھیڑ عمر, پھر بڑھاپا, پھر انسان قبر میں. اسٹیپ بائی اسٹیپ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتانا چاہ رہا ہے, آسمان و زمین کی تخلیق جو چھ دن میں اللہ نے کی ہے, اس لیے کہ دنیا والے اپنے کاموں میں تدریج رکھیے, بتدریج اپنا کام کیجیے, اسٹیپ بائی اسٹیپ کریں. جتنا آپ تدریج سے کریں گے, سسٹم سے کریں گے, آپ کے کام میں اتنا ہی نکھار پیدا ہوگا, اور جتنی جلد بازی کریں گے آپ کا کام بگڑتا چلا جائے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. آگے اللہ کیا کہتا ہے, اور یہ آسمان و زمین کو بیکار تھوڑی پیدا کر رہا ہے, ان کو بیکار پیدا نہیں کیا ہے. کیوں کیا, کیوں پیدا کیا؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, آزمانے کے لیے کہ تم میں بہتر عمل والا کون, اچھا عمل والا کون ہے, تم میں اچھا عمل والا کون ہے. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تم میں زیادہ عمل کرنے والا کون ہے. کیا کہا؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اللہ نے آسمان و زمین کی جو تخلیق کی ہے, اس کے پیچھے مقصد یہ ہے کہ تم میں اچھا انسان کون ہے, اچھا آدمی کون ہے, اچھا عمل کرنے والا کون ہے. یہ نہیں کہا کہ کون زیادہ عمل کرنے والا. کیوں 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 کہا ایسا کہ اچھا عمل کرنے والا کون ہے؟ یہ جاننے کے لیے. اس لیے کہ جو اچھا عمل ہوتا ہے وہ اخلاص کے ساتھ ہوتا ہے, جو اچھا عمل ہوتا ہے وہ اخلاص سے ہوتا ہے, اور ضروری نہیں ہے کہ جو زیادہ عمل ہو وہ اخلاص سے بھرا ہوا ہو. جو زیادہ عمل ہو وہ اخلاص سے بھرا ہوا ہو, اللہ کو مقصود ہے کہ معمولی سا معمولی عمل ہو لیکن اخلاص کے ساتھ ہو. کیسے ہو؟ اخلاص کے ساتھ ہو. دیکھ رہے ہیں کیا پیاری بات ہے, اللہ رب العزت ذکر کرتا ہے. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. آگے اللہ تبارک و تعالیٰ
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے کہہ رہا ہے، فَلَعَلَّكَ تَارِكُمْ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِكُمْ بِهِ صَدْرُكَ أَن يَقُولُ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ كَنْزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ إِنَّمَا أَنتَ نَذِيرٌ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ۔ اللہ نے کہا مشرکوں کے بارے میں، یہ مشرکین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بھی آتے تھے جاتے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے، اللہ آپ اللہ کے نبی ہے، آپ اللہ کے نبی ہے تو آسمان سے خزانہ کیوں نہیں آتا آپ کے ساتھ، آپ اللہ کے نبی ہیں تو فرشتہ کیوں نہیں آتا آپ کے تائید کے لیے۔ بار بار یہ باتیں ذکر کرتے ہوئے اللہ کے نبی کو تکلیف ہوتی تھی، ایسا محسوس ہوتا ہے۔ اللہ نے قرآن میں یہ کہا تارکم بعض ما یوحا الی، ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ آپ کے اوپر جو وحی نازل ہوتی ہے ان میں سے بعض حصے کو آپ چھوڑ دیں گے، ان کی باتوں میں آ کر کے، اور ان کے جملے اتنے خطرناک ہیں کہ ان کی باتوں میں آ کر کے، ان کے جملوں کی وجہ سے آپ بعض وہ وحی کا جو سلسلہ ہے جو آپ کے اوپر اترتا ہے اس کو چھوڑ دیں ان کی باتوں کی وجہ سے۔ اور یہیں تک نہیں بلکہ کہا وَضَائِقُمْ بِهِ صَدُرُكَ، اپنا سینہ آپ تنگ کر دیں ان کی باتوں کی وجہ سے، آپ کا سینہ تنگ ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ ذکر کرتے ہوئے کہہ رہا ہے آخر میں انما انت نذیر، دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ صرف ڈرانے والے ہیں، آپ ان کو ڈراتے رہیے، باقی کا کام ہدایت دینا نہ دینا تبلیغ کا کام آپ کا ہے، ہدایت دینا میرا کام ہے، لہذا آپ ڈرانے والے بنا کر کے بھیجے گئے ہیں، آپ ڈرائیے لوگوں کو بتائیے، اور ان کی باتوں میں آ کر کے ذرہ برابر نہ تو اپنے دل کو اپنے سینے کو تنگ کیجئے، اور نہ ہی آپ کے اوپر جو وحی نازل کی جا رہی ہے اسے آپ جو ہے چھوڑنے کی کوشش کیجئے۔ میرے بھائیو، آج کے اس دور میں بعض ہمارے حضرات کے اندر، یہ میں کہہ سکتا ہوں، بعض علماء ہمارے بھائیوں کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے، جب لوگوں کی طرف سے ان کے اوپر زور زیادہ ڈالا جاتا ہے، ان کے اوپر پریشر زیادہ ڈالا جاتا ہے، تو بسا اوقات وہ کیا کرتے ہیں، اس لائن ہی کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یعنی ان کی لائن یہ ہے کہ وہ قرآن و سنت کا علم سیکھے ہیں، لوگوں کو اس کا علم دیں، پہنچائیں امامت و خطابت کے ذریعے، درس و تدریس کے ذریعے۔ جب لوگوں کے معاملات اتنے الجھے ہوئے ہیں، لوگوں کے اتنے پریشر ہیں ان کے اوپر، اتنے مسائل ہیں کہ جس کی بنیاد پر میں نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے بہت سارے لوگ اس فیلڈ کو چھوڑ کر کے دوسری لائن میں چلے گئے۔ اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی کہا ہے کہ آپ ان لوگوں کی باتوں میں آ کر، مشرکین کی باتوں میں آ کر، ان کے جملے میں آ کر کے آپ نہ تو وحی کو چھوڑیں گے اور نہ ہی اپنے دل کو تنگ کریں گے۔ اور یہ ہم سب کے لیے، یہ سارے مسلمانوں کے لیے، خاص کر کے انبیاء کے جو وارث ہیں، علماء کے لیے، یہ آیت کریمہ بہت جامع ہے اور تسلی کے لیے، حوصلے کو بلند کرنے کے لیے کہ باتیں تو ہر وقت آتی ہیں، ہر دور میں ہوتی ہیں، ہر کسی کی طرف سے ہوتی ہیں، لیکن کام وہی کرنا ہے جو اللہ نے بتایا ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، کیونکہ مسائل ہر دور میں تھے اور ہیں اور رہیں گے، لہذا اس کی وجہ سے نہ تو اپنے سینے کو تنگ کرنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی اپنے فیلڈ کو چھوڑنے کی ضرورت ہے، بلکہ آپ نے اللہ نے آپ کو اگر چنا ہے اہل علم میں سے، کتاب و سنت کا علم آپ کو دیا ہے، تو آپ کتاب و سنت کا علم لوگوں تک پہنچائیں۔ یہ اس آیت کریمہ کا اہم پیغام ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے فیلڈ میں کتاب و سنت کا کام کرتے رہیں۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو سب سے بڑا ظالم قرار دیا ہے جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ باندھتے ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹا الزام لگاتے ہیں۔ یہ نعوذ باللہ، اللہ نے محمد کو نبی نہیں بنایا، نعوذ باللہ، اللہ نے آسمان سے قرآن مجید کو نازل نہیں کیا، یہ جھوٹے الزامات لگاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر۔ اللہ نے کہا یہ روئے زمین پر سب سے بڑے ظالم لوگ ہیں، یہ سب سے بڑے ظالم لوگ ہیں۔ ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا، اللہ نے کہا کہ
اس شخص سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے؟ ممن افترا علی اللہ کذبا، جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے، جھوٹی باتیں کرتا ہے۔ اولئک یعرضون علی ربہم، یہ قیامت کے دن اپنے رب کے سامنے پیش کیے جائیں گے۔ ویقول الاشہاد ہؤلاء الذین کذبوا علی ربہم، اور گواہ لوگ ان کے بارے میں گواہی دیں گے کہ یہ دنیا میں اللہ کے اوپر جھوٹی گواہی کرتے تھے، جھوٹ بولتے تھے، جھوٹ باندھتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے یہ لوگ گواہی دیں گے۔ الَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الظَّالِمِينَ، ایسے ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے اندر فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایک مومن کو لائے گا۔ اللہ اکبر، بہت پیاری حدیث ہے میرے بھائیوں، بہت پیاری حدیث۔ اس حدیث پر جتنا بھی عمل کیا جا سکے کریں۔ قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، قیامت کے دن ایک مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ بلائے گا۔ اللہ اکبر، ایک مومن کو بلائے گا، اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا، تو نے فلاں جگہ گناہ کیا تھا، تو نے فلاں جگہ گناہ کیا تھا، تو نے فلاں جگہ گناہ کیا تھا؟ وہ کہے گا، ہاں اللہ، میں نے وہاں بھی گناہ کیا تھا، وہاں بھی کیا تھا، وہاں بھی کیا تھا، سب جگہ کر کیا تھا میں نے۔ اللہ تعالیٰ کہے گا، تجھے یاد ہے، تو نے فلاں فلاں چیز، یہ گناہ کے کام کیے تھے، فلاں فلاں جگہ پر کیا تھا؟ ہاں اللہ تعالیٰ اعتراف کرے گا، مان جائے گا، مومن مانے گا، کہے گا، ہاں اللہ، مجھے معلوم ہے میں نے فلاں فلاں جگہ پر گناہ کیا تھا۔ اللہ کہے گا، میں نے پھر کیا کیا تھا تیرے ساتھ؟ دنیا میں پردہ ڈال دیا تھا۔ کتنے گناہ اللہ ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال دیتا ہے، ہمیں جو کچھ بھی ہم نے گناہ کیے، اس گناہ کی سزا اللہ تعالیٰ وقتی طور پر ہمیں دنیا میں دے دیتا ہے، ساتھ ہی ساتھ ان گناہوں پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ نہ گھر والوں کو پتہ چلتا ہے، نہ ماں باپ کو پتہ چلتا ہے، نہ رشتہ داروں کو پتہ چلتا ہے، نہ اڑوس پڑوس کو پتہ چلتا ہے، نہ محلے کے لوگوں کو پتہ چلتا ہے، نہ گاؤں کے لوگوں کو پتہ چلتا ہے، نہ شہر کے لوگوں کو پتہ چلتا ہے۔ وہ رب العالمین کتنا کریم ہے، جو گناہ ہم سے ہونے کے باوجود ہمارے اوپر پردہ ڈال دیتا ہے۔ سبحان اللہ، میرے بھائیوں، اس رب کی رحمت کی طرف پلٹ کر کے آ جائیے، اس رب کی محبت کی طرف آ جائیے۔ وہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس بندے سے، اس مومن بندے سے کہے گا، تو نے یہ سب کیا، آج کے دن تو جا، آج کے دن تو جا، آج تجھے معاف کر دیا، اللہ آج تجھے معاف کر دیا، جس طرح سے میں نے تجھے دنیا کے اندر تیرے گناہ پر میں نے پردہ ڈالا تھا، آج میں نے تجھے ایسے ہی معاف کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو انہی لوگوں میں سے فرمائے، آمین۔ پھر ایک کافر کو بلائے گا اللہ تعالیٰ، یا کافروں کو بلائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ، ان سے بھی یہی کام، یہ پوچھے گا یہی معاملہ ان سے، لیکن وہ لوگ جھوٹ بولیں گے، نہیں نہیں، ہم نے نہیں کیا، ہم نے نہیں کیا۔ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر گواہوں کو مسلط کرے گا۔ وَيَقُولُ الْأَشْهَادُ، جو کہا ہے کہ گواہ کہیں گے، وہ گواہ وہاں پر گواہی دیں گے، اللہ یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ تجھ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں۔ یہ کافر اور مشرک لوگ وہاں پر جھوٹ بولیں گے، جس طرح دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ باندھا کرتے تھے، قیامت کے دن بھی جھوٹ بولیں گے، لیکن گواہ لوگ اللہ کے سامنے گواہی دیں گے، اللہ یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، تجھ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں۔ دیکھیے، اس میں مومن کی فضیلت ہے، لہذا کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر کبھی جھوٹ نہ باندھیں۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک مومن کو اللہ تعالیٰ اتنا اونچا مقام عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو انہیں لوگوں میں سے نصیب فرمائے، آمین۔ میرے بھائیوں، آگے اللہ تعالیٰ نے کئی انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کیا ہے، نوح کا کیا ہے، اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کا قصہ، اس کے بعد صالح علیہ السلام کی قوم کا قصہ، شعیب علیہ السلام کی قوم کا قصہ، ابراہیم علیہ السلام کا، اور اسی طرح سے لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کا قصہ، کئی ایک قوموں کا ذکر کیا ہے۔ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا۔ آگے آخر میں اللہ رب العزت نے فرعون کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے کہا، یوم لا یأتی لا تکلم نفس الا باذنی، قیامت کے دن قیامت کا اتنا ہولناک منظر ہوگا، اتنا خطرناک منظر ہوگا کہ کسی کو بھی جرأت نہیں ہوگی کہ وہ اللہ کے سامنے کوئی بات کرے، کوئی وہاں پہ کھڑے ہو کر کے کوئی بات کرے، گفتگو کرے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عالم یہ ہوگا کہ تمام کے تمام انبیاء، جتنے بھی انبیاء اس سورہ زمین پر آئے، سارے کے سارے وہاں موجود ہوں گے، اور صرف انبیاء کو بولنے کی اجازت ہوگی، صرف انبیاء کو اللہ کی اجازت سے بولنے کی اجازت ہوگی۔ اور جانتے ہیں کیا بولیں گے وہ لوگ؟
वो लोग किसी के बारे में सिफारिश नहीं करेंगे, कहेंगे अल्लाहुम्मा सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लिम, अल्लाह आसानी फरमा, अल्लाह आसानी फरमा, अल्लाह रहमत फरमा, अल्लाह रहमत फरमा। मेरे भाइयों, ये क़यामत का मंज़र बहुत ख़तरनाक मंज़र होगा और ये दिन बहुत ख़तरनाक दिन होगा। अल्लाह तबारक व ताला हम सब को उस दिन की हौलनाकी से, उस दिन की सख्ती से बचाए। आमीन। यौमा ला यौमा याती ला तकल्लमु नफ्सुन, अल्लाह ने कहा यौमा याती ला तकल्लमु नफ्सुन इल्ला बिइज़्निही फमिनहुम शक़ीयुन सईद, उनमें से कुछ लोग तो बदबख्त होंगे, कुछ लोग नेक बख्त होंगे, जिनको अल्लाह तबारक व ताला नेक लोगों को जन्नत में दाखिल करेगा और बुरे लोगों को अल्लाह तबारक व ताला जहन्नम में दाखिल करेगा। ये सूरह हूद एक ऐसी सूरत है, इसके बारे में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शैबतनी हूदुन व अखवातुहु, के हूद ने यानी सूरह हूद ने और उसकी जो बहनें हैं उस जैसी जो सूरतें हैं उन तमाम सूरतों ने मुझे बूढ़ा कर दिया। अल्लाह अकबर। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं कि मुझे सूरह हूद और उस जैसी सूरतों ने मुझे बूढ़ा कर दिया, यानी मैं मुझे ऐसे ऐसे अहकाम इन सूरतों को में दिए गए हैं कि जब मैं पढ़ता हूँ तो मैं फ़िक्र में रहता हूँ और मेरे बाल सफ़ेद हो गए, मैं बूढ़ा हो गया इनकी वजह से, इनके ऊपर अमल करते करते। मेरे भाइयों सोचिए, जब नबी ये कहने पर मजबूर हो जाए तो हमने कुछ भी अमल नहीं किया, इसका मतलब हमने कुछ भी अमल नहीं किया। एक आयत करीमा ऐसी है सूरह हूद की, अगर उसके ऊपर अगर कोई मुसलमान अमल कर ले तो फिर वो कामयाब है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना सख्त हुक्म दिया गया पता है आपको? आपको अल्लाह ने कहा फस्तकिम, क्या कहा? फस्तकिम कमा उमिरता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे हो जाइए, सीधे खड़े हो जाइए, कमा उमिरता जैसे आपको हुक्म दिया गया, जैसे आपको हुक्म दिया गया वैसे आप इस्तकामत पर आ जाइए, आप खड़े हो जाइए। मिसाल के तौर पर मैं आपको एक मिसाल देकर के समझाना चाहूँगा। आप खड़े हो जाइए, बिल्कुल सीधे खड़े हो जाइए, बस आप ऐसे ही ज़र्रा बराबर हिलेंगे भी नहीं। ऐसे कब तक खड़े हो सकते हैं? कब तक खड़े हो सकते हैं ऐसे? एक घंटा, दो घंटा, चार घंटा, 24 घंटे? फिर अपनी हालत पर, अपनी हालत पर। जगल्ला बैठ गई। अल्लाह तबारक व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा? फस्तकिम। ये खड़े होने के लिए नहीं कहा है, आप इन अहकामात पर खड़े हो जाइए जो अहकामात आपको कुरान हकीम के अंदर दिए गए। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, ये कितना मुश्किल काम है, जैसा बताया गया है वैसे ही करने का हुक्म है, उससे ज़र्रा बराबर आपको इधर से उधर हिलने हटने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह अकबर। इसीलिए प्यारे नबी ने कहा सूरह हूद ने मुझे बूढ़ा कर दिया है, मुझे बूढ़ा कर दिया, मेरे बालों में सफ़ेदी आ गई है। फस्तकिम कमा उमिरता, जैसे हुक्म दिया गया वैसे आप खड़े हो जाएंगे। आगे अल्लाह तबारक व ताला ने जिक्र फरमाया कि जो नेकियां इंसान जो करता है उस नेकियों की वजह से गुनाहों को अल्लाह तबारक व ताला ख़त्म कर देता है। इंसान से गुनाह हो जाते हैं, लग्जिशें होती हैं इंसान होने के नाते बशरी तकाजे के मुताबिक। अल्लाह कहता है इन्नल हसनाति युज़हिबन सय्यिआ, नेकियां करते जाइए, गुनाह हो जाए उसके मान बाद आप नेकी कर लीजिए, फौरन अल्लाह तबारक व ताला आपके गुनाह को मिटा देता है। इन्नल हसनात, नेकियाँ युज़हिबन सय्यिआत, बुराइयों को मिटा देती हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हदीस के अंदर फरमाया कि आप अल्लाह से डरो, हैथुमा कुन, जहाँ कहीं पर हो, वअत्बिअल हसना वअत्बिअस सय्यिअतल हसना, के और बुराई के बाद नेकी को उसके पीछे लगा दो, बुराई के बाद, गुनाह के बाद नेकी को उसके पीछे लगा दो, उससे फ़ायदा क्या होगा? आप जैसे ही बुराई किए हैं उसके बाद नेकी कर रहे हैं तो नेकी से अल्लाह तबारक व तआला आपकी बुराई को मिटा देता है, लेकिन शर्त है कि वो बुराई कबीरा गुना ना हो, वो बुराई, वो गुनाह कबीरा गुना ना हो। और दूसरी चीज़ ये है कि कबीरा गुनाह से भी इंसान बचता रहे तब जाकर अल्लाह तबारक व ताला उसे ये फजीलत देता है कि उसकी बुनियाद पर अल्लाह तबारक व ताला उसकी नेकियों को, नेकियों के बदले अल्लाह ताला गुनाहों को मिटा देता है। एक इंसान से कुछ गलती हो गई, बोल चाल में कुछ बोल दिया लेकिन उसने फ़ौरन उसके बाद नेकी कर ली, जैसे कि हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 5 वक्त की नमाज़ें एक जुमा से लेकर के दूसरे जुमा, रमज़ान का महीना चल रहा है मेरे भाइयों, बड़ी फजीलत वाला महीना है, एक रमज़ान से दूसरे रमज़ान तक इन दरमियान में जितने भी इंसान से गुनाह हुए अल्लाह के नबी फरमाते हैं अल्लाह ताला माफ़ कर देता है। आपने फजर की नमाज़ पढ़ी, फजर से लेकर के जहर के दरमियान जितने आपसे गुनाह हुए, एक नमाज से दूसरी नमाज के दरमियान जितने गुनाह हुए, आपने जहर की नमाज़ पढ़ी, आपके गुनाह माफ़।
جب تک کہ آپ نے بڑے گناہ کا ارتکاب نہ کیا ہو. آپ نے عصر ظہر کی نماز پڑھی, ظہر کے بعد سے لے کر کے عصر کے درمیان آپ کے جتنے گناہ ہوئے عصر کی نماز پڑھتے ہی آپ کے سارے گناہ معاف. اللہ اکبر. آپ نے ایک جمعہ پڑھا, ایک جمعہ سے لے کر کے دوسرے جمعہ تک کے درمیان جتنے بھی گناہ ہوئے ایک ہفتے کے درمیان اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کر دیتا. اللہ اکبر. ایک رمضان آپ نے پایا, اگلے رمضان تک جتنے بھی گناہ ہوئے سارے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کر دیتا. اللہ اکبر. میرے بھائیوں, یہ چیز ہے, نیکیوں کے بعد گناہ کے بعد انسان فوراً نیکی کر لیں تو انشاءاللہ تعالی اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, لیکن شرط ہے کہ وہ کبیرہ گناہ نہ ہو اور کبیرہ گناہ سے بچتا رہے, ایسی صورت میں اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اللہ نے آگے کہا وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. آپ صبر کیجئے, اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اور صبر کرنے والوں کے اللہ تعالیٰ ان کے بدلوں کو ضائع نہیں کرتا, محسنین کے بدلوں کو, ان کی نیکیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ برباد نہیں کرتا, ضائع نہیں کرتا. یہ سورہ ہود کی چند آیات کی میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اور ان کی تفسیر پیش کی. اگر سورہ ہود کی مزید اگر آپ تفسیر سنیں پڑھیں, میں آپ سے آپ کو مشورہ دوں گا. ویسے تو پورے قرآن مجید کی تفسیر آپ پڑھیں, حرف بحرف پڑھیں, ڈیپ اور گہرائی کے ساتھ پڑھیں, لیکن سورہ ہود کی خصوصیت کے ساتھ, کیونکہ اس کے اندر بہت عظیم پیغامات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے چند پوائنٹس آپ کے سامنے میں نے رکھے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سارے مسلمانوں کو قرآن مجید کو سمجھنے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک اس دنیا میں زندہ رکھے, ایمان پر زندہ رکھے, اور جب خاتمہ ہو خاتمہ بالخیر نصیب فرمائے. کل انشاءاللہ سورہ یوسف کی پوری تفسیر اور سورہ رعد اور سورہ ابراہیم کی بھی پوری تفسیر پیش کی جائے گی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. اس کے اہم اہم نکات آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.